अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वज़ू में कितनी सुन्नतें हैं और वज़ू के आदाब कितने हैं, इस सिलसिले में इस वीडियो में आप हज़रात को तफसील के साथ बताया जाएगा। मुलाहज़ा फरमाएं। वैसे तो वज़ू में 14 सुन्नतें हैं, अलबत्ता उसके साथ कुछ आदाब भी हैं जो तकरीबन 26 हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो में 14 सुन्नतें वज़ू के क्या हैं गिनवाऊंगा। उसके बाद जो 26 आदाब हैं वज़ू में वो क्या हैं वो आपके सामने शुमार कराऊंगा। तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। और वज़ू करने का जो मुकम्मल तरीका है वो इंशाअल्लाह आपको अगली वीडियो में प्रैक्टिकली दिखाया जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर अगली वीडियो की लिंक देख सकते हैं या फिर मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं और वज़ू के मसाइल की जो प्लेलिस्ट है उसमें आप तलाश करेंगे तो वज़ू करने का सही तरीका आपको मिल जाएगा। उसके ज़रिए भी आप वज़ू को सीख सकते हैं। वज़ू की सुन्नतें 14 हैं। नंबर 1, नीयत करना कि मैं वज़ू करता हूँ। बस इतनी नीयत कर लेना काफ़ी है। और नीयत कहते हैं दिल के इरादे को। ज़बान से ये कहना कि मैं वज़ू करता हूँ ये ज़रूरी नहीं है। दिल से आपने इरादा कर लिया कि आप वज़ू कर रहे हैं, बस इतना काफ़ी है। नंबर 2, वज़ू के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहना, ये सुन्नत है। और बाज़ रिवायात में आया है कि जो बंदा वज़ू के शुरू में बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह कहेगा तो अल्लाह तबारक व तआला जब तक वो बंदा बावज़ू रहेगा फरिश्तों को हुक्म देगा कि उसके नामे आमाल में सवाब लिखते रहो। चुनांचे जब तक भी आपका वज़ू बाकी है आपके नामे आमाल में सवाब बराबर लिखा जाता रहेगा। नंबर 3, वज़ू के शुरू में 3 मरतबा दोनों गट्टों को धोना। इसको गट्टा कहते हैं। वज़ू के शुरू में हाथ को यहाँ तक धोना, 3 मरतबा धोना, ये भी सुन्नत है, दोनों हाथों को। नंबर 4, मिसवाक करना। अगर आपके पास मिसवाक नहीं है जो कि लकड़ी का आता है, वो अगर नहीं है तो आप ब्रश भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी सुन्नत अदा हो जाएगी। अगर आपके पास मिसवाक नहीं है या ब्रश नहीं है तो आप उंगली से भी दांतों को साफ कर सकते हैं। नंबर 5, 3 मरतबा कुल्ली करना, ये भी सुन्नत है। नंबर 6, 3 मरतबा नाक में पानी डालना। दाहिने हाथ से 3 मरतबा नाक में पानी चढ़ाएंगे। नंबर 7, मुंह और नाक की सफाई में मुबालगा करना। यानी जब आप मुंह साफ करेंगे यानी कुल्ली करेंगे तो उसमें गरगरा करना चाहिए। गर्दन को इस तरह ऊपर उठा करके पानी से हलक तक तर करना चाहिए। ये उस वक्त है जबकि आप रोज़े से ना हो। इसी तरह नाक की सफाई में भी मुबालगा करना चाहिए। हाथ से आपने पानी लिया चुल्लू से और नाक से खींचेंगे पानी को तो पानी नरम हड्डी तक पहुंच जाएगा। तो इस तरह मुबालगा करना ये भी सुन्नत है। किसके लिए? जो कि रोज़े से ना हो। अगर रोज़े से हैं तो फिर इसमें एहतियात करना चाहिए। सिर्फ कुल्ली कर लें और नाक में पानी ना खींचें, बल्कि नाक को इसी तरीके से साफ कर लें और बाएं हाथ से साफ कर लें। नंबर 8, दाढ़ी में खिलाल करना। वज़ू के दरमियान दाढ़ी में खिलाल करना ये भी सुन्नत है। नंबर 9, उंगलियों में खिलाल करना। हाथों की उंगलियां हैं उसमें भी खिलाल करना ये भी सुन्नत है। नंबर 10, तमाम आज़ाए वज़ू को 3-3 मरतबा धोना। यानी चेहरा भी वज़ू में धोया जाता है, हाथ भी धोए जाते हैं और पैरों को भी धोया जाता है। तो जिन आज़ा को वज़ू में धोया जाता है उनको 3-3 मरतबा धोना ये भी सुन्नत है। एक मरतबा आपने पानी लिया मिसाल के तौर पर और पेशानी के बालों से लेकर यहाँ तक आपने डाला, चाहे दोबारा आप पानी लें और डालें, इस तरह 1-2 दफ़ा डालेंगे तो आपका पूरा चेहरा भीग जाएगा। जब पूरा चेहरा भीग जाएगा तब उसको 1 मरतबा कहा जाएगा।
دوبارہ پانی لیں، اسی طریقے سے پورا چہرہ صاف کریں، تیسری مرتبہ پانی لیں، اسی طرح آپ پورا چہرہ صاف کریں۔ تو 3 مرتبہ اعضائے وضو کا دھونا یہ بھی سنت ہے، اور پورے سر کا مسح کرنا یہ بھی سنت ہے، پورا سر، ایسا نہیں کہ صرف یہاں سے لے کر تھوڑا سا کر لیے، چوتھائی سر وہ تو فرض ہے، کم سے کم مقدار ہے وضو میں، لیکن پورے سر کا مسح کرنا سنت ہے۔ نمبر 12 کانوں کا مسح کرنا، وضو میں کانوں کا مسح کرنا بھی سنت ہے۔ نمبر 13 وضو کو ترتیب سے کرنا، قرآن شریف میں جس طرح ترتیب بتائی گئی ہے کہ سب سے پہلے چہرے کو دھویا جائے، پھر ہاتھوں کو دھویا جائے، پھر سر کا مسح کیا جائے، اس کے بعد پیروں کو دھویا جائے، تو ترتیب سے وضو کرنا یہ بھی وضو میں سنت ہے۔ نمبر 14 پے در پہ اعضائے وضو کو دھونا، یعنی آپ نے چہرہ دھو لیا، اب بیٹھ گئے 5 منٹ، اتنا بیٹھ گئے کہ چہرہ سوکھ گیا ہے، پانی کی جو تراوٹ ہے چہرے کے اوپر وہ ختم ہو گئی، اب اس کے بعد آپ ہاتھ دھو رہے ہیں، پھر کسی سے بات چیت میں لگ گئے، پھر تھوڑی دیر کے بعد مسح کر رہے ہیں، اس طرح نہیں کرنا، بلکہ پے در پہ اعضائے وضو کو دھونا ہے، یعنی چہرہ آپ نے دھو لیا تو فوراً اس کے بعد ہاتھ دھوئیں، فوراً اس کے بعد سر کا مسح کریں، فوراً اس کے بعد پیروں کو دھوئیں، درمیان میں گیپ نہیں آنا چاہیے، دیر نہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ وضو کی 14 سنتیں ہیں جو کہ متفقن علیہ ہے، مطلب یہ ہے کہ یہ وہ سنتیں ہیں جن پر اکثر علماء کرام کا اتفاق ہے کہ یہ سنت ہیں۔ اس کے علاوہ بعض حضرات نے گردن کا مسح کرنے کو بھی سنت قرار دیا ہے، اور اسی طرح ہاتھ اور پاؤں کو دھوتے ہوئے انگلیوں کی طرف سے ابتدا کرنا اور بدن کو رگڑ کر مل کر دھونا، اس کو بھی سنت قرار دیا ہے۔ بہرحال 14 سنتیں آپ حضرات کے سامنے میں نے گنوایا ہے۔ اب وضو میں کچھ آداب بھی ہیں جو کہ تقریباً 26 ہیں، وہ آپ کے سامنے میں شمار کرا رہا ہوں، آپ اس کو بھی ملاحظہ فرمائیں۔ نمبر 1 وضو کا ایک ادب یہ ہے جتنا ہو سکے آپ باوضو رہنے کی کوشش کریں۔ مثال کے طور پر آپ نے وضو کر لیا نماز کے لیے، نماز سے فارغ ہو گئے تو بلا ضرورت وضو کو نہ توڑیں، وضو کو توڑنے والا کوئی عمل آپ نہ کریں۔ وضو کن کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے اس پر بھی ایک ویڈیو ہے، ہمارے چینل کی پلے لسٹ میں آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں، یا پھر ڈسکرپشن میں آپ جا کر کے لنک دیکھ سکتے ہیں کہ وضو کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے۔ تو باوضو رہنے کا اہتمام کرنا یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے۔ اسی طرح ایک ادب ہے وضو کرتے ہوئے پانی کا اسراف نہ کرنا، جتنی ضرورت ہے وضو میں پانی کی بس اتنا ہی استعمال کریں، بلا وجہ زیادہ پانی استعمال نہ کیا کریں۔ اور قبلہ رخ ہو کر کے وضو کرنا، ہمارے ہاں قبلہ اس طرف ہے تو جب ہم وضو کریں تو اس طرف منہ کر کے وضو کرنا یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے۔ اگر اس طرف یعنی قبلے کی طرف منہ کر کے وضو کرنا ممکن نہیں ہے، جگہ ایسی ہے، تو پھر کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کوشش کریں کہ قبلے کی طرف آپ کا رخ ہو جائے، نہیں تو کوئی بات نہیں۔ اور صاف ستھری جگہ وضو کرنا یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے، ایسا نہیں ہے کہ گندی جگہ آپ وضو کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جس جگہ آپ وضو کریں وہ جگہ بھی صاف ہو تو یہ اچھی بات ہے۔ غسل خانے میں آپ وضو کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، غسل خانہ تو صاف ہی رہتا ہے، البتہ بیت الخلا ہے جہاں گندگی ہے وہاں وضو کرنا مناسب نہیں ہے، اور اٹیچڈ باتھ روم ہے اور بیت الخلا تھوڑا آگے ہے اور آپ اس کنارے پر وضو کر رہے ہیں تو اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ البتہ بہتر یہ ہے کہ آپ کسی ایسی جگہ وضو کریں جہاں پیشاب پاخانے کی بدبو بھی نہ آتی ہو، اور جو دعائیں آپ وضو کے درمیان پڑھنا چاہیں ان کو پڑھ سکے، کیونکہ آپ کے سامنے اگر گندگی ہوگی تو آپ وضو کی دعائیں پڑھیں گے تو یہ بھی اچھا نہیں ہے۔ اور وضو کرتے وقت داہنی طرف سے شروع کرنا یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے، رائٹ سائڈ سے آپ کو وضو
کرنا چاہیے۔ مثال کے طور پر آپ ہاتھ دھو رہے ہیں تو سب سے پہلے داہنا ہاتھ دھونا چاہیے، پھر بایاں ہاتھ دھونا چاہیے۔ چہرہ آپ دھو رہے ہیں تو چہرے پر آپ اس طرح پانی لے کر پیشانی کے اوپر سے ڈالیں گے تو رائٹ سائڈ آپ دھوئیں، پھر لیفٹ سائڈ پر آئیں۔ مسواک کر رہے ہیں تو مسواک لے کر رائٹ سائڈ آپ مسواک کریں، پھر لیفٹ سائڈ، پھر نیچے رائٹ سائڈ، پھر لیفٹ سائڈ۔ اس طریقے سے وضو کرنا یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے۔ اور جب وضو کریں تو ہمارے جسم کے اعضاء کو تھوڑا ملنا، رگڑنا، یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے۔ اور وضو اچھی طریقے سے کرنا چاہیے، بالکل الٹا سیدھا جلد بازی میں جیسا چاہے ویسا کر لیا، ایسا نہیں، بلکہ حدیث میں من احسن الوضوء اس طرح کے الفاظ آئے ہیں۔ احسنا یعنی ایک دم عمدہ طریقے سے، کہ وضو کرتے ہوئے کسی کو تکلیف بھی نہ ہو، وضو کرتے ہوئے آپ کے کپڑوں کے اوپر بھی چھینٹے نہ اڑیں، اور وضو کرتے ہوئے ادھر ادھر جھانکنا تانکنا نہ ہو، بس اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں، ایک دم نہایت ادب اور ڈسپلن کے ساتھ آپ وضو کریں، یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے۔ اور وضو کرتے وقت دنیاوی باتیں نہ کرنا، یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے، دنیاوی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ اور وضو کے درمیان ایک دعا آتی ہے، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی، اس دعا کا پڑھنا یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے۔ وضو کرتے ہوئے داہنے ہاتھ سے ناک میں پانی ڈالنا اور بائیں ہاتھ سے صاف کرنا۔ مثال کے طور پر آپ نے اس طرح پانی لیا اور ناک میں چڑھایا اور بائیں ہاتھ سے ایسے صاف کریں گے، چھڑکیں گے آپ، اور یہ جو چھوٹی انگلی ہے اس کے ذریعے آپ ناک صاف کریں گے۔ چہرہ دھوتے وقت اسی طرح ہاتھ دھوتے وقت چلو میں پانی لینا، جیسے آپ لوٹے سے وضو کر رہے ہیں، لوٹے سے آپ ہاتھ میں پانی لیں گے، یا ٹنکی کے پاس وضو کر رہے ہیں تو نل سے آپ پانی ہاتھ میں لیں گے، پھر آپ چہرہ دھوئیں گے۔ بعض لوگ کیا کرتے ہیں، نل کے نیچے ہی اپنا چہرہ رکھ دیتے ہیں، نل کے نیچے ہی اپنا ہاتھ رکھ دیتے ہیں، وہ بھی جائز ہے، لیکن وضو کے آداب میں سے یہ ہے کہ ہاتھ سے پانی لے کر پھر دھویا جائے، اس میں کیا ہوگا، پانی کم خرچ ہوگا۔ اور چہرہ دھوتے وقت پیشانی سے شروع کرنا، جیسے آپ نے پانی لیا، حوض سے لیا یا پھر لوٹے سے لیا یا نل سے آپ نے پانی لیا، تو سب سے پہلے یہاں سے، جہاں سے پیشانی شروع ہوتی ہے وہاں سے آپ کو پانی ڈالنا چاہیے، اوپر سے آپ کو پانی ڈالنا چاہیے، نیچے سے نہیں دھونا چاہیے، اوپر سے دھونا چاہیے۔ اور چہرہ دھوتے وقت پانی کو چہرے پر زور سے نہیں مارنا چاہیے، یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے، بلکہ آہستہ سے ڈالیں، چہرے پر زور زور سے مارنا یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اور وضو کرتے وقت آنکھوں کے جو یہ کنارے ہیں اور ادھر جو گڈھا ہے ان کو دھونا، خاص کر کے یہاں پر ہاتھ لگا کر کے دھونا، یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے۔ ہاتھ کو دھوئیں اور پیروں کو دھوئیں تو ان کے سرے سے ابتدا کرنا۔ مثال کے طور پر آپ ہاتھ دھو رہے ہیں تو ہاتھ دھوتے وقت بعض لوگ نل میں اس طریقے سے ہاتھ رکھ دیتے ہیں، نل یہاں پر ہے تو پانی یہاں سے بہ کر اس طرح جا رہا، ایسے نہیں، بلکہ اس طرف سے، یعنی یہ جو انگلیاں ہیں اس جانب سے ہاتھ کو دھونا چاہیے۔ پیروں کو بھی اسی طریقے سے، پیروں کی جو انگلیاں ہیں وہاں سے دھونے کی ابتدا ہونی چاہیے، پیچھے کی طرف سے نہیں ہونی چاہیے۔ کوہنیوں کو دھوتے وقت، ایڑی کو دھوتے وقت اہتمام کے ساتھ دھونا چاہیے، کیونکہ بعض دفعہ کوہنیاں رہ جاتی ہیں، آدمی جلدی میں ایسے کر لیتا ہے، کوہنی رہ جاتی ہے، تو کوہنی سے تھوڑا اوپر تک دھونا ہے اور اچھی طریقے سے دھونا ہے۔ اور ایسے ہی پیروں کی جو ایڑی ہے اس کو بھی اچھی طریقے سے دھونا، یہ بھی وضو کے آداب میں سے ہے۔ پیروں کی انگلیوں کا خلال کرنا، اور وہ بھی کس سے، بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے۔ مثال کے طور پر یہ پیر ہے تو چھوٹی انگلی سے شروع کرنا، پیر کی جو چھوٹی انگلی ہے وہاں سے شروع کرنا، اس طریقے سے خلال کرنا۔ اور پھر بایاں پیر آ جائے گا، اس میں بھی بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے ہی آپ خلال کریں گے۔ تو بائیں پیر کا جب خلال کریں گے تو ابتدا کہاں سے ہوگی، بائیں پیر کے انگوٹھے سے ہوگی، چھوٹی انگلی سے آپ خلال کریں گے، بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے۔ جب آپ وضو کریں تو 3 مرتبہ سے زیادہ نہ دھویا کریں، چہرہ ہے، ہاتھ ہے، پیر ہیں، ان کو دھونا ہے تو بس 3 مرتبہ دھویا کریں، اس سے زیادہ بلا ضرورت نہیں دھونا چاہیے۔
3 ही मरतबा धोना ये सुन्नत भी है, और 3 मरतबा से ज़्यादा ना धोना ये वज़ू के आदाब में से है। बाज़ लोग क्या समझते हैं, 1 मरतबा पानी लिया और चेहरे पर डाला तो समझे कि ये 1 मरतबा हो गया, ऐसी बात नहीं। पूरा चेहरा भीगने में आपको जितने पानी की ज़रूरत पड़ती है उतना पानी आप चेहरे पर डालेंगे, चाहे 1 मरतबा में पूरा चेहरा आपका भीग जाए या दूसरी मरतबा में भीग जाए। चेहरा पूरा भीग गया तब 1 दफ़ा कहा जाएगा, फिर अगली बार इसी तरीके से आप धोएंगे, फिर तीसरी मरतबा भी इसी तरीके से आप धोएंगे। तो 3 मरतबा वज़ू के आज़ा को धोना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं धोना चाहिए। सर का मसह करते वक्त पेशानी से मसह को शुरू करना, ये भी वज़ू के आदाब में से है। बाज़ लोग पीछे से मसह शुरू करते हैं या किनारे से करते हैं, ऐसा नहीं, बल्कि पेशानी से मसह को शुरू करना ये भी वज़ू के आदाब में से है। कानों का मसह करते वक्त कान के अंदर ये छोटी उंगली डालना, मिसाल के तौर पर आपने इस तरीके से मसह कर लिया, मसह आपका हो गया, यहाँ तक मसह आपका हो गया। अब क्या करना, कानों को छोटी उंगली से साफ मसह करना, इस तरह डालकर ऐसे निकालें, और ये जो 2 अंगूठे हैं उससे पीछे की तरफ आप कर लेंगे मसह। तो कान के अंदरूनी हिस्से को छोटी उंगली से मसह करना ये भी वज़ू के आदाब में से है। और इस्तिंजा की जो जगह है यानी जो शर्मगाह है, वहाँ पर वज़ू के बाद छींटे मारना भी वज़ू के आदाब में से है। यानी वज़ू से पहले आप पेशाब करके आए और आपने वज़ू किया, तो वज़ू हो जाने के बाद शर्मगाह से लगा हुआ जो कपड़ा है, जैसे पैंट है, दोनों पैंटों का जो बीच का हिस्सा है वहाँ पर पानी को छिड़कना ये भी वज़ू के आदाब में से है। अगर आपने किसी लोटे से वज़ू किया है या किसी जग से या किसी बर्तन से आपने वज़ू किया है, तो उस बर्तन में जो पानी बचा होगा, जितना आप पी सकते हो इतना पानी खड़े होकर के पीना ये भी वज़ू के आदाब में से है। और वज़ू के बाद आसमान की तरफ देखते हुए दुवम कलिमा पढ़ना, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ये वज़ू के आदाब में से है। इसी तरह वज़ू के बाद की जो दुआ है, अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुततहिरीन, इस दुआ का पढ़ना भी वज़ू के आदाब में से है। और वज़ू के बाद तौलिया का इस्तेमाल करना, बाज़ लोग अपने ही कपड़ों से अपना चेहरा हाथ वगैरह पोंछ लेते हैं या लुंगी से पोंछ लेते हैं, ये मुनासिब नहीं है, बल्कि वज़ू के बाद पोंछने के लिए अलग से एक रुमाल या तौलिया वगैरह रखना चाहिए, उससे अपना चेहरा हाथ पैर वगैरह पोंछ सकते हैं। और ये वज़ू के आदाब में से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वज़ू के बाद तौलिए का इस्तेमाल फरमाया है, लेकिन ज़्यादा नहीं पोंछना चाहिए। उलमा इकराम ने लिखा है कि वज़ू के बाद जब चेहरा हाथ पैर वगैरह पोंछें तो हल्का पोंछें, ताकि तरावट बाकी रहे, वज़ू का असर जिस्म में बाकी रहे। और आखिरी अदब यह है, वज़ू मुकम्मल हो जाने के बाद 2 रकात तहियतुल वज़ू की नमाज पढ़ना है। नफिल नमाज है ये, हदीस में आता है जो आदमी अच्छी तरीके से वज़ू करे और उसके बाद 2 रकात तहियतुल वज़ू की नफिल नमाज पढ़े, तो अल्लाह पाक उसके सारे सगीरा गुनाहों को माफ़ कर देता है। अगर कबीरा गुनाह है तो उसके लिए बाज़ाब्ता तौबा करना चाहिए। तो बहुत बड़ी फजीलत वाली ये 2 रकात नफिल नमाज है, इसलिए वज़ू के बाद एक अदब ये है कि 2 रकात तहियतुल वज़ू की नमाज पढ़ लिया करें। तो ये वज़ू की सुन्नतें और वज़ू के आदाब हैं जो कुल मिला करके तकरीबन 40 हो जाते हैं। आप हजरात ने इसको समाअत फरमा लिया है, समझ लिया है, तो बहुत अच्छी बात है। अगर कोई बात समझ में ना आई हो तो आप कमेंट करके सवाल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह जब आपका कमेंट देखा जाएगा और वक्त होगा तो आपको ज़रूर जवाब दिया जाएगा। और वज़ू करने का जो तरीका है वो प्रैक्टिकल तरीका, इस पर भी हमारी एक वीडियो है, उसको भी आप देख सकते हैं। और वज़ू का जो सही तरीका है आप उससे सीख सकते हैं। अल्लाह पाक अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔